بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین آپ یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں فیکٹائز سعودی عرب کے شہر ریاض کے فور سیزن ہوٹل میں ایک کنسرٹ ہوا ہے جس میں لبنانی گلوکارہ الیسا نے پرفارم کیا ہے آگے چل کر میں اس کی مکمل ویڈیو آپ کو دکھاتا ہوں یہ کوئی پرائیویٹ پروگرام نہیں تھا بلکہ خود سعودی عرب کی جنرل انٹرٹینمنٹ اتھارٹی نے اس کنسرٹ کو آرگنائز کیا ہے اور حیرت کی بات یہ ہے کہ کسی نے کوئی ماسک نہیں پہنا ہوا نہ ہی سماجی فاصلے کا خیال ہے ایس او پیز کی دھجیاں اڑائی گئی ہیں اس کنسرٹ میں حالانکہ سعودی عرب نے فلائٹس بند کی ہوئی ہیں کہ کرونا پھیل جائے گا حج پر پابندی لگائی ہوئی ہے صرف سعودی عرب کے اندر سے 60,000 لوگ حج کریں گے اور وہ بھی مکمل ویکسینیشن کے ساتھ خانہ کعبہ میں لوگ طواف بھی کرتے ہیں مکمل سماجی فاصلہ اختیار کیے ہوئے آپ نے ویڈیوز میں دیکھا ہوگا اور اس کنسرٹ میں لوگ کتنا سماجی فاصلہ اختیار کیے ہوئے ہیں کیا کر رہے ہیں آپ خود اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں